چاہیے ارشاد فرمائے کہ کوئی شخص سورہ فاتحہ کے بعد سورت ملانا بھول گیا، رکوع میں چلا گیا، اب کیا کرے، لوٹے یا آگے جائے کیا کرے گا؟ ہاں، یہ مسئلہ بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا ہے، تو پہلے تو یہ یاد رکھ لیں کہ جو سورت فاتحہ ہے یہ بھی ملانا، یہ بھی پڑھنا واجب ہے، اور اسی طرح جو دوسری سورت ملائی جاتی ہے یا تین آیتیں پڑھی جاتی ہیں یا ایک ایسی بڑی آیت جو تین کے برابر ہو تو یہ واجب ہے. اب اگر کوئی شخص سورہ فاتحہ پڑھتا ہے اور سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورت ملانا بھول جاتا ہے اور رکوع میں چلا جاتا ہے، تو اب اس کے اوپر واجب ہے کہ اگر اس کو رکوع میں یاد آ گیا تو یہ دوبارہ لوٹے گا، سورت ملائے گا، دوبارہ رکوع کرے گا اور آخر میں سجدہ صاف کر کے اپنی نماز پوری کرے گا. بہت سارے لوگوں کو یہ مسئلہ پتہ نہیں ہوتا کہ اگر وہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد اگر وہ رکوع میں چلے جاتے ہیں، سورت ملانا بھول جاتے ہیں، تو ان کو یہ مسئلہ معلوم نہیں ہوتا کہ اگر رکوع میں ان کو یاد آ جائے تو ان کو لوٹنا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ آخر میں سجدہ صاف کر لیں گے. تو یہ اس صورت میں ہوتا ہے کہ جب آپ کو بالکل یاد ہی نہ رہے. اب اگر آپ کو رکوع میں یاد آ جاتا ہے تو اب لازم ہے کہ آپ دوبارہ قیام کی طرف لوٹیں، اور اب سورہ فاتحہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، سورہ فاتحہ تو آپ پڑھ چکے تھے، آپ نے سورت ملانا بھول گئے تھے، تو اب آپ سورت پڑھیں گے. سورت پڑھنے کے بعد دوبارہ رکوع کرنا بھی ضروری ہے، اگر دوبارہ رکوع نہیں کیا تو پھر نماز فاسد ہو جائے گی. تو اب واپس لوٹیں گے آپ، جو ہے وہ سورت ملائیں گے، اس کے بعد دوبارہ رکوع کریں گے اور آخر میں سجدہ صاف بھی کریں گے، تو اب اس طرح نماز پوری ہو جائے گی. اگر کسی شخص کو رکوع میں یاد آ جاتا ہے پھر بھی وہ لوٹتا نہیں ہے اور یہ سوچتا ہے کہ میں آخر میں سجدہ صاف کر لوں گا، تو اب اس کی نماز جو ہے وہ واجب الادہ ہو جائے گی، کیونکہ اس کے اوپر واجب تھا کہ یہ قیام کی طرف لوٹتا. اب اس نے واجب کا ترک کیا، تو اب واجب کے ترک، اگر جان بوجھ کے ایک بندہ واجب ترک کرتا ہے تو اس کا قاعدہ یہی ہے کہ سجدہ صاف سے اس کی تلافی نہیں ہوتی، یہ نماز اس کو دوبارہ پڑھنی پڑے گی، یعنی فرض ذمے سے ساقط ہو جائے گا. اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ اس نے نماز قضا کر دی، فرض اس کا جو ہے وہ ادا ہو گیا، لیکن اس نماز میں چونکہ نقص آ گیا، اس کے اوپر واجب تھا کہ یہ لوٹتا، سورت پڑھتا، اس نے یہ واجب کو چھوڑ دیا، تو اب اس بنیاد پر اس کی نماز کا جو فرض ہے وہ تو ادا ہو گیا، لیکن اس نماز کو دوبارہ پڑھنا واجب ہے.